Krishna, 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 Krish
شہنشاہ کی آج آرتی بڑے پریم اور شردہ سے اتارے time.
اپنے آپ کو برتر ہے, لیکن مان شرط کر کر کے جنہیں بڑی بھاری بلیدان کر کے حاضر کو دیش دیے, جگہ جگہ گھومے بھارت کے چپے چپے میں, کونے کونے میں, کان کان میں, چھڑ چھڑ کے اندر گھومے اور جگاتی رہے, بتاتی رہے جیووں کو کلیان کس طرح ہوگا, تمہارا بھلا جو رو رہے ہو, دکھ پا رہے ہو, اور دکھ میں نے آپ کو بتایا تین پرکار سے, آدھی بھوتک, آدھی دینک, آدھیاتمک, کسی کو تھوڑے شبدوں بول لو, آدھی جاتی اور اپاس, یہ تین پرکار کے دکھوں میں جھلک رہا ہے آج کا انسان. شروع میں بھی تھا لیکن پہلے دکھ کم تھے, اب دکھ دو دن چڑھتا ہے, نئے دکھ, نئی مصیبتیں, نئی کلیش, نئی سمسیاں, اور سمسیاں بھی ایسی ایسی نہیں, ہاں کبھی بھول جائیں گے, کون سمسیاں, جٹل سمسیاں, جٹل کیا ہوتی ہے, جس کا حال نہ ہو, کوئی سلوشن کا پتہ لگے, یہ کوئی پتہ لگے اس کا ریاؤ کیا ہو, اس کو باقی واقعی بچے بولیں گے جٹل, یا اردو میں کہیں گے پچیدگی, ایسی سمسیاں اتنی پچیدگی اختیار کر لیتی ہیں کہ ہم رو رو کے مر جاتی ہیں, پتہ لگتا کیا کروں, یعنی دیر آر پرابلمز نو ڈاؤٹ, بٹ پرابلمز کم کمپلیکیٹڈ پرابلمز, کمپلیکیٹڈ, اینڈ دیئر از نو آؤٹ, وی آر ایٹ اے ریسٹ ٹو نو وٹ ٹو ڈو, اگر سن گئے اگر گھر تو نہیں گئے, وٹ آئی ڈو, وٹ شڈ آئی ڈو, وی آر ڈسکس, اس سے بھی ڈیولپ نہیں رہتا ہے, بڑی پرپلیکسڈ رہتا ہے, ڈو اینڈ گٹ ٹو ڈو از دی پرابلم, یہ شکتی انہیرٹ بڑا گورو ہے, سدا گورو رہے گا, یہ برج
نے چاہ کر بہت ہی چھوٹی کر رہے پہلاس کا کیا مان کر کم کتنے یوگ وکش ابھی سمجھ لے جائے اٹھاون تو اٹھہتر چھ سات بھاگوں میں اب چھپا نکالا چھ سات بھاگوں میں اتنا ہوتا شواز میں بتا رہا تھا وہاں پر میں خرید آ گیا ایک لاکھ لوگوں کا مہابھارت ہے ہمارے شری ویاس کا اور ایک لاکھ منت ہے چاروں ویدوں کے جو ویاس نے جگہ جگہ جا کے اکٹھے کیے پھر ان کا نام سن کیا ریڈ ویڈ شام ویڈ ادھر ویڈ گجر ویڈ اور ان کے الگ الگ بھاگ کیے جو تو کرم کانڈ کے تھے وہ کرم کانڈ منتر ویدوں میں منتر کرتے کئی نیچے بات کرتے ہیں ویدوں نے نئے شلوک پڑھا ویدوں کے شلوک نہیں ہوتے ویدوں نے کیا ہوتی ہے منتر شلوک ہے اٹھارہ پرانوں کے شلوک ہے مہابھارت کے شلوک ہے گیتا کے گیتا بھی مہابھارت کے انترگت ہے اسے الگ کر دیا گیا نشان کر جیسے یہ الگ نہیں تھا مہابھارت کے انترگت آتا تو یہ سارے شلوک ہے اپنی والمیکی رامائن شلوکوں میں ہے لیکن جو یہ ہے وہ کس میں ہے اس میں منتروں میں مہابھارت چاروں میں کس میں ہے بولو بزرگ منتروں میں چاروں وید کس میں ہے چاروں وید کس میں ہے اگر ان منتروں میں سے میں ایک چھوٹی سی منتر باہر نکالوں پھر اس کو منتر نہیں کہیں گے اگر میں پورا منتر نہ بولوں اور چھوٹے جیسے نکالوں جیسے میں بولتا ہوں اوم یتنکر اولم سروت اور سورہ انبھر کیا اوم یہ تلوکی کا تھار ہے جو چاروں اور ویاپت ہے اور کسی ایک اکشر یہ ہے تھوڑا سا اکشر لیکن سر ویاپت بھگوان کا نام اب اس کو منتر کیا کہیں گے ریچا اسے بولتے ملے میٹو بولیں گے جو منتر میں سے ایک حصہ نکال لیا گیا اسے ریچا بولتے ہیں ریچی والی ری اور چار کرنا ریچا ری دوسری نہیں ریچی والی ری آہا ریچی والی جو ڈال کے پیٹ کے اندر سے نکال کر پھر نیچے سے پھر آگے جو ریچی میں رہ جاتی ہے وہ ریچا اسے کہیں گے ریچائیں ویدوں کی ریچائیں شاباش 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 اے آہا بہت سے منتر ہے سو منتر جدا بولتے ہیں نا اپنے گائتری اس کو منتر بولتی ہے کئی اچھا تو بول جاتی میں تو جانکاری کرا جا رہا ہوں یہ منتر ہے چوٹی کا منتر چوٹی کا منتر ہے یہ جو ہم بولتے ہیں گائتری منتر چھند بول دیتی ہے گائتری چھند لیکن منتر کہنا چاہیے یہ دو کے اندر ہے نا اس میں بڑے بڑے شاستروں کی لکھے پڑے ہیں اور بڑی بھاری ویاخیا ہے اتنے اتنے گائتری ہوتی ہے اچھا تو یہ ایک لاکھ میں ہے ایک لاکھ اور پھر بتاؤ جو جات میں اس کی بھاگ کیے کوئی بھیج لیجیے رگ بھیج لیجیے اس کا جو پہلا بھاگ ہے وہ کرم کانڈ ہے اس کا بیس والا بھاگ اپاسنا بھکتی کانڈ ہے اپاسنا کا نوٹ میں سے اپاسنا بھکتی اس کا جو آخری کانڈ ہے وہ ہے گیان کانڈ تین کانڈ بنا دیے گئے ہر ایک میں جو بھی بھید آپ اٹھا لیں گے بیٹے جو بھی آپ اٹھا لیں گے ڈیوائڈ انٹو تھری پارٹ ڈیوائڈ انٹو تھری پارٹ پہلا کرم کانڈ کھولیے ویدوں کا پہلا بھاگ دوسرا بھاگ اپاسنا کال تیسرا بھاگ جان کال پھر بولیے بٹھائیے میں نے ویدوں کا پہلا بھاگ دوسرا بھاگ اپاسنا کال تیسرا بھاگ میرے بابا اب آپ آپ کا پڑوس ویدوں کا پہلا بھاگ کرم کانڈ دوسرا بھاگ اپاسنا کانڈ کا کرنا آدھا اڑا اڑا وہ گیا کا ہوا نہیں گیا کا ہوا نہ ہوتا کانڈ ہاں تو اور آخری کانڈ کیا ہو گیا جان کانڈ اب لو یہاں تک کتنی ہوئی کرم کانڈ میں کیا 80,000 منتر ہے صرف ایک کرم کانڈ کر رہا کتنے منتر ہیں جی کتنے منتر دیکھیے کتنے منتر ہیں امتیاز تو نہیں دیے نا پرماتم کے تیاگ کو ہم یاد کر رہے ریسرچ کیا گیا یہ بھی ہم نہ جانے ماں بہن کا نام ہمیں آتی ہے ایکٹروں اور ایکٹریس کے نام آتے ہیں اپنی سب کا دیوار نہیں پتا تو بڑی مراد ملتی رشی لینے والے پر صرف اکیلے کرم کانڈ میں کتنے منتر ہیں 80,000 80,000 آ گیا آگے اپاسنا کارڈ آ گیا 16,000 اس کے مطلب ہے کتنے اور جان کارڈ میں لے دے کے 4,000 ہو گیا لاکھ کرم کارڈ میں کتنے مطلب ہے چاروں مہینوں کو ملا کے دیکھیں جن کو بچوں بتاؤ بیٹھی ہو چاروں مہینوں کو ملا کے کرم کارڈ میں 80,000 مطلب اپاسنا کارڈ میں
سولہ سال اور اکیلے جان کا نہیں ہمیشہ یاد رکھی جائے ہمیشہ یاد ہمیں پتا ہوتا ہے بارے میں اتنا گندا بات ہے آپ کو پتا ہے آپ کو پتا کے نام کیا ہے وہاں پر پڑتی ہوں اپنے سفر کے بارے میں پتا ہی نہ ہو کسی کے بارے میں پتا ہی نہ ہو اور بابا پور کے بارے میں کچھ کچھ لگ جاتا ہوں شرم کی بات ہوگی نا تو میرے لیے دور کرنے کی بات ہے بابا میں ذرا کچھ کیا ہوگا اور پھر پہلے کی جان کرنے میں بھول جائیں گے انہیں دوارا ہم اپنا کلیان کر دیں گے بالکل ویدوں کی ہی نقل چونکہ گیتا کیا ہے ویدوں کی کنجی ہے گیتا کیا ویدوں کی ویدوں کا خلاصہ ویدوں کی کی ہم ہمارے وقت یہ خلاصے خوب کرتے ہیں ہر کتاب کا خلاصہ ہوتا تھا انگریزی کا خلاصہ حساب کا خلاصہ سندھ کا خلاصہ ہندی کا خلاصہ یہ سب دوراتیہ کا خلاصہ ہمیں سارے اردو بھاشا ہوتی ہے اپنی بھاشا میں ماتری بھاشا کہیں گی کنجی گیتا چاروں ویدوں کی کنجی ہے جب کنجی ہے تو دل پر نکل ہے ادھر پہلا کان کون سا ہے بولنا کرم کان ادھر پہلے چھ دھارے کرم یوگ کان نہیں چاہیے کان میں کچھ کامنا ہوتی ہے کان اور کامنا کیسے آپتی ہوتی ہے کان اور کامنا کیسے ملنے آپتی ہے وہ کرم کان ہے پتری ہوتا پتری کی یاد کر لو دھن نہیں ہوتا تو لڑکی خوش کرنے کا یاد کر لو تو بیماری یاد دور کرنے کا یاد کر لو اس میں یم یاد ہزاروں بھرے پڑے ہیں جو کمی اس کی اس کا کان بولتی ہے یہ جو پنڈت والے شادیاں کرتی ہیں مرنے پر یہ کرتی ہے کانڈی کرتے ہیں کیا کہتے ہیں کرم کانڈی کرم کانڈی ان کو کرم کانڈی کہیں گے ہماری بات میں کاموں کو پوری کرنے والے بلانے بھی پاس ہے بلانے فائن وہ کرم کانڈی ہے نا تو مر گیا تو اور گیا تو شادی ہوگی یا تو اور کرنا ہے یا بھی آنے والے خراب یہ بلاؤ گے فارم کے لیے کرم کانڈی ہے کرم کانڈی کو بلاتے ہی شراب کے اندر اور اس کا ایسا مانا کرم کانڈی جو لوگوں سے بیاہ کراتی ہو جو ہمارے حکومت بات کرواتی ہو جو گریہ پرویش کرواتی ہو یا اور کوئی دن آیا تھا بھت نین کی کتھا پڑتی ہو ان کو کیے میرے تو بلاک کرم کروں گی کوئی فائدہ ہی نہیں ہے میرے جیسے بلاک میں لاکھ نہیں تو میں کرم کانڈی نہیں ہوں میں نے آپ نے کان پڑھا ہے کون سا جان کان میرے ذمہ لگا ہے ان کھیر کھانے والوں کے ذمہ لگا ہے کرم کان جب بھگوان نے بات کی ہے الگ الگ بات کی ہے مجھے اس یوگ بنا دیا ان کو اس یوگ بنایا چلو بھائی کیے جاؤ ایک سے اڑے مجھے بھگوان کہتے ہیں ان کو تقسیم کا طریقہ سکھا وہ کرم کان کریں گے شادیاں کرائیں گے بیاہ بچے بنائیں گے مجھے کہا تم تقسیم کرو سولہ اوپر رکھوا نیچے چار رکھ چار کر کے سولہ باقی اوپر لگے چار نیچے دو رکھ باقی لے گئے دو شریمان شریمتی اور باقی کچھ دنوں کے بعد ایک رکھ سے باقی لے گئے ہٹ وہ بھی رب کی ذات میں مفت کیا میں نے سکھانا ہے جو ہے آپ کو تقسیم کرنا یعنی آپ کو وبھاگ کرنا اور پنڈت سکھاتے ہیں گناہ کرنا پہاڑے پڑھانا وہ سکھا لیں گے تو میرے ذمہ اپنا کا کام ہے تو میں گزر کے کہتا ہوں یہ کرم کانڈی ہے کرم کانڈی گیتا جی کا پہلے چھ ادھیائے کا نام کیا ہے یہ کرم یوگ ہے یا کیا ہے کرم کس طریقے سے کیا جائے یوگ جیواتما پرماتما کے کرم مل جائے یوگ کا وپریت کیا ہے یہ یوگ کا وپریت اپوزٹ ورلڈ یہ یوگ چھڑنا یوگ میں نے ملنا ایسوسیٹ ہونا میٹنگ ہے مل جانا بھگوان کا کرم کانڈ تمہیں تو سکھاؤں کرم کانڈ کو جنم جنمات میں پتنی لیتے رہے پتنی لیتے رہے پتر دنیا عزت مان ریائی گھر لیتے بھگوان کے گھر میرے اوتار میں تم شیخ کر جاؤ اگر میں یہ سکھا جاؤں تمہیں چکر میں ڈال جاؤں تو بھگوان کہتے میری شیشتا ہے میں تمہیں یہ بتاؤں ہاں جس سے تم کرم بھی کرتے رہو اور میرے دیدار کے کام یہ نہیں بہت بات بھگوان نے نندا کیا کرم کانڈ کی وہ خوب کام ہے کامناؤں میں وہ جنت کے تالے میں جنت پر پھنسے جن کے دل ایسے افال میں گرے ایسے دولت کے جنجال میں سمادھی نہیں سمادھی نہیں کام کا اور سمادھی بتائیے نہیں تمہارے پتر ایسے کوئی سمادھی لگا سکتے نہ سمادھی نہیں جن کے کام میں اپنے ارادی کی یقین بھگوان نے ایسے کو دو تین شلوکوں میں اکٹھا کر دیا کہ یہ جو جیون اسی میں رہتی ہے اور بچے یہ بھی کہا کہ تم فرق کریں گے یہ کرو گے وہ کرو گے یا کرو گے دال کرو گے تو کیا بڑی بات کر لو گے فضاؤں میں جنت کی خوشیاں منائے مگر ہو کے خالی یہی ہوگا کیا فائدہ ہوگا جب تک پل تھے تب تک فرق میں رہے جب پل ہو گئے ختم تو بس آ گئے ماں پیو جی خیر ریا ہٹ بھی نہیں جو تھا وہ بھی ہو گیا غیر ریا ہٹ بھی نہیں لو پھر واپس آ گئے لوٹ کے بدو گھر کو آ گئے بھگوان جی بڑی اچھی بات بتائیے سورج کی طرف نمک کرو جب ہمارے سورج ختم ہو جائیں گے پھر لوٹ کے آ گئے پھر جائیں گے یہ آ گئے یہ پردھانیہ نے طریقہ سیول کو اپنے جا کر بھی کہہ دیا میرا سدھانت پتا نہیں ہے پردھان آپ بتائیے کون یوک کو جا کے سردار اتر کا ہی نہیں آیا بھگوان نے سپشٹ کہا وہ پن جو تو کر رہا ہے جاگ رہا ہے دان دے رہا ہے پوجا کر رہا ہے اگر یہ میرے لیے کرتا تو کتنا اچھا ہوتا تو دیکھ لیں سدھانت کیا جو دیووں کو پوجے پرستا لوگوں کو پتا ٹگا جا رہا ہے لوگوں کو اگر پتا لگے تو وہی کرم بھگوان کے لیے کر لو ہائے ہائے وہی کرم بھگوان کے لیے کر لو آپ نے فکر ہو گیا نا آپ نے سیون پاس بک میں مانو دس ہزار بیس ہزار روپئے جمع کر دیا
اور ایک بار آپ گئی جگہ تو کہیں کا مجھے کھڑا تھا ہر صاحب مجھے 500 روپے آپ کو بتا دیں میں آپ کو شیشہ بات کر رہی جی رام سروپ جی گھر آئیے نمسکار گھر میں دفتر میں آئیے ہاں آپ کی بات کتنا ہو گیا 11,000 چلا کر دوں گا میں بچے اکٹھا کر رہے ہیں مجھے کوئی 3-4 سال ہو گئے جو بچت ہو جاتی ہے میں اکٹھا کر دیتا ہوں تو آگے اس کو خرچ نہیں کرنا آگے وقت کام ہو گیا تو ہم آپ کو بتلائیں ہاں آپ 11,000 ہو گئے نا 1,000 رکھ لو 10,000 کچھ کر دیں یہاں تو آپ کو ملتا ہے 5% وہاں ملے گا آپ کو 11% اور اگر 6 سال نہیں نکالو گے تو مفت و مفتی ہو جائے گا کیا 20,000 مفت و مفتی صرف رکھنے رکھنے کا مفت و مفتی اتر کر رکھے اتر نہیں کرے رکھنا تو تین پاس پتی بھی ہے آپ بجٹ والے کام میں اس کو تو میں پھر سنی کرایا تھی ہے آپ نے میری ماں نے نہیں بتایا آپ نے میرے کیوں نہیں بتایا آپ نے میرے کسی نہیں بتایا تو میں بتا رہا ہوں وہ منیجر کہتا ہے اب اس کو یہ سب رکھنا ہی نا یوں رکھنے کی بجائے یوں رکھتے تو 6 سال کا دوں نا یہ یہی بن جاتا ہے 10-20,000 وہ تو 6 آج کل کی بات کرپڑا جی میں آپ کو بتا دوں جن کے گھر میں یہ آپتی پرکاریاں لڑکیاں پیدا ہو جاتی ہیں اگر ان کے پاس روپیہ ہو تو اسی دن وہ 10,000 بڑا بڑا دیے 10,000 تو شادی ہوئی بائی کی جاتے بعد یہ 80,000 ہو جاتا ہے وہ مفت و مفتی جس سے لڑکی پیدا ہو جائے اور ہوا آ کے کرے کہ تیری آفت میں بھی آفت تم کے جس گھر میں آئی ہے اس کی بھی آفت اور جو بن کہ میری بھی آفت دونوں آفت ہوتی ہے جب ہوا ہوا کرے ہاں اس وقت اگر ہے ان کے نام پر یا آپ کے نام پر 10,000 روپیہ جمع کرے تو یہ 20-25 سالوں میں جا کے بن جائے گا آپ کا شادی کے قابل ان کے سب بن جائے گا کوئی لوگ 80,000 روپئے ہوا جب یہ شادی ہوگی آپ کو مفت کر جائے گا آپ نے 10 کروائے تھے آپ کو جائے آپ کو تو ویری گڈ کیا کرے تو وہ رکھنا تھا نا اس کو رکھ دیا روپئے یہ تو بچت میں پڑا ہوا تھا اسی طرح بھگوان جی بیٹھا اور نارائن جب تمہیں کرم بھی کرنے ہیں تو میرے نام پر کچھ تو نہیں کرنے لوگ کی تاریخ لوگ کی اب کون جاتے ہیں جھوڑ کو سمجھائے رات کے راستے کرنے والے ماں کے پتروں کو کون لگے کر جائے تو کس کو نہیں کرتے تھے مدد کو رکھا ہوا دیوی بھانی میرے گھر پتر ہو گیا دیوی بھانی تیرا شیر میری خوراک بنا رہی پتر کیا کرو کہ کیسے کر رہے دیوی بھانی میں یہ کرا تیرا یہ کرا میں دیو تیری تو کرنے والی تیرا بار ہو جائے کالی کالا بار میرے اوپر والی کیا بار پتر کیا کرو تو کون کر جائے کہ کرنا ہی ہے تمہارا بھی نہیں کرے اگر جراتی رکھنی ہے کچھ کرنا ہے تو دیوی کے لیے نہیں دیوی صرف ایشوریہ دے گی ویبھو دے گی شاید پتر دنیا دے پتر کیوں آگے کون کر ہاں جو مانگ رہا ہے پتر وہ کسی کا پتر تھا ایک بار سمجھایا روز پتر ملا کر روز کئی کی بات نہیں تم کا پتا جو تو کبھی آپ کو پتر چاہیے ہاں تو تم بھی کسی کے پتر ہو کتنا سکھ پا رہے ہو کتنا سکھ دے رہے ہو شالا اندر ہی پر تو جو پتر مانگا تو نے کسی کا پتر ہے کہ نہیں کتنا خوش ہے اور کتنا خوش تمہیں مانگا نہ میں تم پاریا نہ میں ماں پیو تم پاریا ہو پتر مانگے اور باپا یاد آگے یہ ہم آگے مانگے آگے جس کی ہم پتروں کو سوک دیا تو جو ہونے والا کو ہمیں سوک دے گا اسی کو بولتی ہے مایا کا چکر بھول نہیں آتا رات کے بھول بھول یہی کرم میں نے کہا وہی فن ہے اگر پھر کرایا جائے دھنا ہو جائے گا ہاں وہی کرم کرتا ہم کے نام پہ کیا جائے کتنا پتی بن جاتا ہے یہ اپنے منی کو بھالے لگتی یہ گیتا جی نے گیتا جس نے کہا تو اس سے پہلے چھ جائے کرم کام کے نہیں ہے بلکہ کرم یوگ کے ویاس نے ذرا سوچنے کا ذرا بھاونا کرو کرا دی وہاں تو بھاونا میں تھا میں کرم کر رہا ہوں میں دان کر رہا ہوں پوجا کر رہا ہوں میرے پتر جائے گا میرے گھر میں دھن ہو جائے گا میری بیماری لگی دور جائے گا کام یہ کیا ہوا میں دان کر رہا ہوں پوجا کر رہا ہوں میرے بابا خوش ہو جائیں گے میرے بابا پرسن ہو جائیں گے پھر میرا کلیان کر دیں گے فقط میری خاطر تو ہر کام کر صرف بھاونا کرم تو وہی ہے بھاونا پر پڑ گیا وہ کرم تھا پتر کو آگے رکھے وہ کرم کا دھن کو آگے رکھے وہ کرم تھا لوگ کو آگے رکھے یہ کرم تو لوگ کی ناس کو آگے بڑھتے وہ اس پاس پتر جمع تھا روپیہ یہ دوسری پاس پتر سرس والی پاس پتر جمع ہے دونوں پاس بک کے پر ایک فکس ہے ایک بچت فنڈ والی کو ہے ایک بچت نیدھی ہے اور ایک فکس نیدھی ہے شبا ایک سیونگ اکاؤنٹ بک ہے اور ایک فکس اکاؤنٹ بک ہے بڑا فرق پڑ گیا وہ 6 سالوں میں جمع ہوا نہیں اور 5% ملا اور بیچ میں اگر کہیں 10 تاریخ کے بعد نکال لیا سارے مہینے کا پوری ہے یوں پڑ گئے اور الگ لے کے ہر مہینے کا شروع کرتا ہوں اور مجھے وہ سود دار سود دار سود کمپاؤنڈ کر سکتے جانا اور آگے بڑھتا جائے اگر کئی کرم کان میں اپنا پل خالی کا تو گیا جیسے بچت فنڈ میں جتنا نکالا ہو گیا 100 نکالا 100 تو پھر جمع ہونا نہیں 500 نکالا 500 ادھر ادھر کیا سود تو اوپر بھی سود سود پر سود اگر ایک سال کے بعد
میرے 10,000 کے 13,000 بن گئے، اگلے سال 13,000 پر نکلے گا، پھر اس پر چھپی پھر اور اوپر پھر اور کتنا بڑھتا جائے گا اور بڑھتا جائے گا اور بڑھتا جائے گا. اس طرح اگر ہم نے بچت میں سے کچھ اپنے کو کھا لی تو گئے، اور اگر حرام کے لیے نام نہیں کیے گئے تو وہ کئی گنا بڑھ گئے. کہا جاتی ہے شنکر آکاش کے بارے میں پاروتی جا رہی تھی، کہاں وہ خطہ یاد کیجیے، جبکہ اس نے سارے پل مگر مچھ کو نہیں دیتے اور برہمن کے بچے کو اس کے منہ سے بچا دیا تھا. وہ شام کے وقت جب سوریا ہو گیا تھا، وہ ایک بچے کو نگل لے رہا تھا، وہ پانی پہ آیا، وہ اس نے کوئی رشاد چکیا ہوا تو اپنے ہاتھ دھو رہا تھا تالاب کے نزدیک، کیا کرتے کتنے مگر مچھ نکلا اس کے ٹانگ جو جھیکا اور اسے منہ سے چھوڑ بتایا آج میں پوتا بچا ہوں، ہاں میں برہمن ہوں، مجھے بتاؤ مجھے بتاؤ. تو دور ٹی وی کے پاس بیٹھی ہوئی تھی دھوتی سواگت ہوئی، یہ کیا کر پڑ جاؤ آپ باقی جس طرح رستہ میں تھی نہیں سر بہت کپڑوں کی نہیں سر باقی باقی یہ کیا ہو رہا یہ تو نرندر رہا ہے. گریراج بھگواتی مت دانت مارو جو آ گیا، میں کہتی اسے دے دو. بھگواتی ماتریشوری میرے برہما نے مجھے آگیا دی ہے کہ تم جب سوریا ہو جائے اور جو کوئی جا پہنچے وہ تمہارا بھوجن مانا جائے گا، اس کو کھانے میں تمہیں پاپ نہیں. بھگوتی یہ دو دن سے بھوکا مر رہا ہوں، کوئی بھی چیز جب یہاں پر میرا بھوجن بننے کے لیے نہیں آیا. آج بھگوان اسے میں نہیں جانتا یہ برہمنا کرتی ہے، میں بھی جانتا ہوں میرا یہ بھوجن ہے، اور اگر آپ مجھے نہیں دیں گی تو میں بھوکا مر جاؤں گا، تب تو میں اور سہن کر نہیں سکتا. آپ کہیں مجھے کیا بالکل تو پھر تو چھوڑے گا نہیں، میں چھوڑنے کو تیار ہوں. ایک میری شرط ہے، میری شرطیں لکھ رہی، جتنا آپ نے جا کر پاپ کیا وہ مجھے دیں گے. کیا آپ کریں گی؟ اوش سرکار گنگا جی کا دان کیا، وہ جو جان کا گنگا کے بھاؤ میں رکھا اور منتر پڑا لے لیا لے جو ہے آپ کا مگر بات کیا گجراج پہ کر جائے لیے میں آپ کو دے دے رہا ہوں. میں یہ کہہ کر کے پھر اچھا اٹھا تب جل کے دوارا اس کی کر گیا چل گیا اور بچہ چھوڑ دیا گیا. بھگوتی بچوں کا تھا اور اب تمہیں شنکر لینے والے تھے، تمہیں گہن کروا تو تمہیں گر گیا کیسی باتیں کر دیا تم، تب تو میں پھر بھی کر سکتی ہوں پر ہونے ہر گرام کے رکھے تو بار بار نہیں کرتی. یہی کہاں جا رہا ہے ہندو دھرم، اس کی رکشا تو نہیں ہو سکتی، یہ تو میں پھر بھی کر سکتی ہوں، میں اور گھوڑ تب کر لوں گی اور جو آپ پتے کھا لوں گی ہوا کھا لوں گی، یہ تو میں کر سکتی ہوں، لیکن یہ جو ہے یہ کہاں سے کروں گی. اتنا بڑا خون کا مجھے اثر ملا اور وہ چلا رہا ہے اور میں اپنے ساتھ کو دیکھوں، یہ مجھ سے نہیں ہوتا. چلو اب گئی بابا، اب تو میرا رات کا ملا پورے والا تھا اور آپ کی اچھا فردا بھی بھری کیا پھر کئی برس ہو جائیں گے ان کے ساتھ ایک میٹ ہونے میں. اب گئی اب جا رہی تو میں بہت بات کروں گی اور آپ کے کندرا کندرا کے موتے رہے گفا آپ کی اس گفا سے نہیں ہوں، اب میں بھائی ہڈیا کر لوں گی اپنے شریر کو. تپسیوں کا اتنا اس کا ٹھیک رہتا ہے باقی ہڈیا ہو جاتا ہے، مرتے نہیں ہے اتنا تیز میں ہو جاتا ہے یہ اتنا اس کا جہاں وہ سماگی لگا رہے ہیں. تو اب میں پھر کروں گی اور اپنے تلین ہو جاؤں گی جو ہوتا ہے. اتنے جا رہی ہے آکاش من سے آیا ہے اور کہا کرنے کا پھر دل سے کر دے گا کہے کو آپ کو ورن کرنے کے لیے، ورن آپ کو ورن کرنے کے لیے. اچھا گھوڑ تب کریں گی کیوں، تیرا تب کیا بنا مہاراج ایسی ایسی کیا کرتا مجھے دکھا سکتی ہے؟ کہاں کرا کوئی جناب نہیں، کہاں میرے مت کوئی مگر مت نہیں. پاروتی میری منی یہ اچانک آیا ہاں کہ جو تپسویاں ہوتی ہیں وہ کٹور ردیا ہو جاتی، اس لیے انتقال کرنا ردیا لاگو ردے منش جو ہے تپسوی کٹور ردی ہو جاتی ہے، ناریاں ساتھ کرتی کرتی کٹور ردیا ہو جاتی، اس لیے میں نے آج کی پریکشا دی نہیں تالاب بنا تھا، نہیں مگر مت کر لیا تھا اور نہیں برہمن بن کے وہاں آیا تھا اور نہیں چلایا تھا، کہاں کیا تالاب کہاں مگر مت اور کہاں ہے برہمن وہ نہیں تھا. سرکار تو جو تم نے اپنا سارا پک دے دیا وہ مجھے دیا ہے، ہاں اور جا میں یہ نیم بناتا ہوں جو بھگوان کے نام پر اتنا پیار کرے گا وہ کئی گنا بڑھ کئی گنا بڑھ. میرے کبھی
جتنے کے بھرتے نہیں. اگر ایک ہاتھ کی مالک کے نام پہ لگائے گا خزانہ, 100 ہاتھ کی مالک بھر دے گا. ہم تو ایک ہاتھ سے دیتے ہیں, مالک کی تو ساسر بازو ہے, ان کے تو سیدر بازو. ایک ہاتھ سے لٹائے گا خزانہ, 100 ہاتھ کی مالک کے بھر دے گا. دین تیرا کئی گنا بڑھ گیا, جو مالک کے نام پہ دیا گیا وہ کئی گنا بڑھ جاتا ہے. ہمیشہ یاد رکھنا, جو بھگوان کے نام پہ دیا گیا کئی گنا بڑھ جاتا ہے. بھگوان کے نام پہ سیوا کی جائے کئی گنا بڑھ جاتی ہے, بھگوان کے نام پہ جاپ کیا جائے کئی گنا بڑھ جاتا ہے. اتنی تو حضور میں پڑھائیں گے, اگر میری خاطر تو ہر کام تو دیکھ لو سجنوں, یہ پہلے کے 6 کام ہیں, یہ کرم یوگ کے کہ مالک کے نام پہ کرو گے تو کئی گنا بڑھ جائیں گے. جیسے کہ اپنی دھن ہم نے پھر ڈپازٹ میں کر دیا, کئی گنا بڑھ گئے تو دگنا ہو گیا 6 برسوں کے اندر, تو وہ تو دگنا نہیں کئی گنا جس کا انمان کو نہیں لگا سکتا, وہ سب گنا نکل گیا. گڈ, ہمارے ہندو دھرم پکار پکار کے کہہ رہا ہے, ہمارا ایک ایک پڑھنا ہندو دھرم کا پکار پکار کے کہہ رہا ہے, اور کئی دشتان آتے ہیں ان کا کئی گنا بڑھ گیا, ایک گنا نہیں کئی گنا بڑھ گیا ہے. وہ ایک کی نقل تو تیرے کی سنجی ہے, لیکن ذرا موت بنا ہے. اگر ہم سرکامی ہوتی ہے کامنا رکھ کے کرم کریں تو سرکامی, اور کامنا چھوڑ کے بھگوان کے نام کے کرم کے نشکامی. دو شب پڑھ لو, سرکامی ڈوئنگ ایکشن پھر دکھایا, نشکامی ڈوئنگ ایکشن وداؤٹ. اس کے بعد تم بات کے بارے میں بتائیں گے, نشکامی سرکامی اور نشکامی. تو بھگوان نے سکھا دیا کرم کوئی کر, جو بھی کرتا جو تیرا سوبھاؤ ہے وہ تو بھگوان نے اعلان کر دیا کریں گے. کیا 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 کرائے گی فطرت وہی تجھ سے کرم بنایا, فطرت سے جو دھرم کرائے گی فطرت وہی تجھ سے. اس لیے ہاتھ کی جھوٹی کرو, جو کسی میری بیٹی کے دباؤ میں کرے, جو میرا دباؤ میں کروں تو آپ کا کرو. لیکن ہم سب کی بھاونا ایک ہے, بھاونا ایک کیا بھگوان کے نام پر اپنی اسٹیج جی کے نام مجھ سے پکا کرا دیتے, کئی گنا بڑھ جائے گا, کئی گنا خطر ہوتی ہے. بھگوان جی کے نام پر صفائی کا کام بھگوان جی کے نام پر, سیوا کرے بھگوان جی کے, میں میرا پرچار کروں بھگوان جی کے نام پر, اور کوئی بھی پھر نہ ہو کوئی بھی بھاونا نہ ہو. پرچار تو نہیں گرداروں میں ہوتا ہوگا, مدروں میں رمائن پڑ جاتی ہے, گرداروں بارہ جی کی مانی پڑ جاتی ہے, لیکن مجھے بھگوان جی کا کام وہ صرف شریمتی اور بچوں کے نام سے کرتی ہے. صرف ایک کمائی 10 بار گھڑیا دیکھ لیا, پھر کتنی بار بتایا میرے گھر کا نہیں ہوتی, دوسرا پارٹی آنے والا ہے, دوسرا ہے تم کو بھگوان کے نام پہ. اگر تم کو بھگوان مت دے دے اور تب ان کے نام سے کرے تو وہ تیرے پاس جب مان پڑوں. مگر گرو صاحب سارا نہیں پڑا, پر پڑا ایک بار ہے ہندی کرتا, پر ایسی ایسی کئی شبد آتی ہیں جو بالکل میرے جیسے کو روا کر رکھ دیتی ہے. انت کر کے لکھے گئے جس کی وقت جس آگے آتے رضی کی کتنا بزر کا فرمان ہو چاہے نہیں کرتے ہو وہ فرمان یہ تو انت ہو گیا. ہندو سے در کرتا ہے کہ کون علیہ کو نے کھڑا کر دیا, ورنہ پہلے کہاں تھا. تیرے تو وہی فرمان گروہوں کا جو اپنے ویدوں میں آتا ہے, جو اپنے شاستروں میں آتا ہے, جس میں جو ادھر کئی گنا بڑھ جاتا ہے. مہاراج نے ذرا کہہ دیا کیا, جس کی وقت کس آگے آگے خود کی آگے ہمارے ماتھے, جس کی چندن کرے نہار نان صاحب سدا کون تو ہے کچھ بول بول کو اور دھرم کو کلنک لگانے والا انا 100 سنانوں کی کو مت مورخ اپو اپنے مت تو نہیں ہوگی جب ماں چوکن نال کر دی چوکن ہمارے آتا کئی گنا ملی ہے تو گر کی جو آگیا ہو مانے ماتھے اگر آپ سر متھے رکھ لے تو پھر کیا ہوگا, جس کی چوگر کرے نہار وہ مالک جو ہے چوگنا نہار چوگنا نہار چوگنا نہار صاحب صدا چکر وہ دیا کے سمندر ہے شام سمندر دیا کے سمندر ہے نا تو دیا کے گھر ہے وہ کتنے چاہیے انہوں نے حال کرتے اس کے آگے اس لیے بھگوان نے ریفارم کر دیا کہہ رہے چھے گیا ویدوں کی طرح کرم کام کے نہیں ہے ہیں تو کرم کی کرم کرم یوگ کے کرم بھی کرتا جا ہاں اور اس دھن سے کرتا جا ہاں قربانی یا مطلب لگاوٹ کرنا تو میرے ساتھ کر اور پھنس جانا تو میرے سے چاہو میرے بیدار کی
یہ کرم یوگ ہو گیا. جس کرم کرنے سے پرماتما ملے وہ کرم یوگ, اور جس کرم سے سانی پدارتھ ملے وہ کرم خان. ابھی سمجھے تو ویدوں میں کرم خان ہے جبکہ گیتا میں کرم یوگ ہے. پہلے چھ ادھیائے ہوئی گیتا ویدوں کے لیے کرم, آگے چلو اگلے چھ ادھیائے ساتویں ادھیائے سے لے کر بارہ ادھیائے. بابا جب پانچ بن گئے, پانچ کیسے بن گئے, سات تو کتنے ملا, سات آٹھ نو دس گیارہ اور بارہ. سات کے آگے جو تو پانچ ادھیائے بنتی ہے, سات کو بیچ میں لے تو چھ بن گئے. تو سات سے بارہ جی کیا ہے بھکتی یوگ, اور بھکتی یوگ بعد میں ادھیائے میں چوٹی کو پہنچ جاتا ہے. کتنی برباد کرتے وہی بھکت ہے سب کے پیارے میرے. ہمیں سکھ کاری جان دیا اس کو بنا دے گا, اور شریر سے ہو گیا
لیے آپ دیکھتے ہیں اپنے بھائیوں کے آئے کر تو فقط گھنڈا آ گیا یہ ہم جنو پہنا کرتی ہے ایسے لوگ جتنے اٹھنے ہیں سنسکار جنو جنو میں صرف تین دھاگے اوپر برم دور ارتھات اس کو یاد کرواتا ہے دھاگا سویرے شام کہ یہ تین رن ہے کتنی رن پہلا دھاگا دوسرا جتنی ہے تین رن اور تیسرا ہے رشی رن پہلا رن کیا فکر کتنی رن ماں باپ کرتا دوسرا کیا ہے تین رن دیتا ہوں کرتا اور آخری قرضہ کیا ہے رشی رن ان تینوں کو دان پہ برم دور اپنی اندر کی گان کھولے کر بھگوان کی ذات میں کریں یہ ارتھات کرواتی تھی جنو نکل کر نکل کر نکل کر مر چل اپنی بات کھول کر بات کتنی دیر سے سارے کو ماں باپ کا کہنا مانتے ہوئے ہاں ان کی سیوا کر کے کر شرم کی طرح ان کا قرضہ ختم ہو گیا پھر دیر دن جنتا جناردن کی پروپکاری بن پروپکاری کے مطلب یہ کر دیر دن دیر سے ہٹ گیا اور تیسرا رنگ کے رشی ریل جو ہم سارے رنگ مل کر کے جی کیا اتار رہے ہیں رشی ریل اتر رہا اس سمے جب ہم شام کو سویرے ایکترت ہوتی ہے تو گیتا کے ماسٹر سے اپنے رشی ریل اتار رہے ہیں میں بھی اتارنے کی پوری کوشش کر رہا ہوں آپ بھی بھرکت چیشا کر رہے ہیں آپ رشی رن سے ارن ہو جانے کی یہ تینوں رن ہیں میرے دیویوں اور میرے بزرگوں اور میرے کلیان کا بیٹوں اور میرے بچوں بس یہ تینوں رن اترے پھر وہ گاٹ کھلتی ہے ڈھیلی ہوتی ہے جو جو نہیں گاٹ کھولی نہیں جاتی اوے جو جو رن اتارتی ہے آٹومیٹیکلی گاٹ ڈھیلی ہوتی جاتی ہے ارتھات ہمارے آواز میں اترتے جاتی ہے اور جب ہمارے رن جاتا اچانک ہم بھی اوستھا سے پڑے آ جاتی ہے اور پری پھڑی آتی ہے رین تیری حالت سے کھاتا ہوں میں اور گھر تیرے دل میں دسواں گھر کہہ میرے نے ایک چیز پورا بڑی بنانی کی خوب جتنا خوب لگا اب آ اب میں تجھے دلا دوں اور تیرا ہمیشہ کے لیے دلا پر اندھیرا جہالت کا ہو جس سے دور اب تیرے اجانتا اس کے اندھکار کو دور کر کے تجھے اپنے میں رکھ شاباش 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 یہ کیسا سندر طریقہ ہے اس طرح کرم کرنے کا اب یہ جو بھگوان کو سمجھ لایا کرتے ہیں یہ وہ نارائن جیو ہے یہ وہ گندے جیو ہے یہ بالکل بھگوان کی مکھ ہے جن کے لیے بھگوان نے کلاڑی رکھا ہے جب آتا ہوں انسان کا پہنے لباس نہیں پروا کرتے میری ناچنا میری شان آنی نہیں جانتے شہنشاہ مجھ کو نہیں مانتے ان کے لیے میرے بھگوان نے کہا ہے کیا کیا یہ جہاں فنا کی طرف لوگ جب یہ مریں گے جنیں گے یہ مرتیو لوک میں آئیں گے جائیں گے آئیں گے گائیں گے یہ لٹکے رہے گرمیاں یہ آکاش اور دھرتی میں بار بار چوری کی طرح لٹکے گے ارتھات ان کا جنم ہوگا کا جنم ہوگا جنم ایسے کندہ آدمی آ گئے ایسے گھروں میں جنم ہوگا جہاں کندھے ہی کندھے ہوں گے بہنیں بیٹھے ان کی شادیاں کرو مقدمے شادیاں وہاں کر کے کھانے جاؤ پتا جی کو ٹی بی ہے وہ رپایا برباد کرو اسپتالوں کے اندر ماں کو زکام لگی تو یہ اس کا علاج کرو بہن زندہ ہو کے گھر آئے میرے ایسے کندھے گھرانوں میں پیدا ہوتی ہیں جہاں کندھے ہی جنم اہل کردار میں آ کے ہری ماری جھوٹ میں نہ ہوگی نفس ہم جب بھگوان کہتے ہیں میرے بھجن میں لگے رہتی ہیں اسے ہی وہ جائیں سوئے وہ سندھ لوکوں میں پوتر لوکوں میں جا کر پر کلیا کر واہ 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 ماں کشن نے کیا کہا اوپر بادل ہاں اس میں سے رون گری ہاں کہاں گری کہاں گری کیلے کی جڑ کے اندر کیا بن گیا کا مشر کا پھول بن گیا کہاں گری سرکی کے اندر موتی بن گیا کہاں گری تپتے ہوئے تمے کے اوپر کیا بخارت بن گیا بوند ایک ہی ہے ایک ہی بادل سے گری ہے لیکن بعد اپنے اپنے اور مقدر اپنا اپنا اگر گرم تمے پر گری تو بوند کیا ہو جاتی بیٹی بخارت بن گئی ہاں اگر وہ کیلے کی جان میں گری تو کیا بن جاتی ہے مشک کا پھول اگر وہ سرکی کے اندر گری تو کیا بن جاتی ہے موتی اگر نیک کرم ہو تو نیک گھرانوں میں آ کر کے ہم چوٹی کے پھرس بن جاتی ہے یا گیانی بن جاتی ہے اگر بد کرم ہو تو ایسے گھرانوں میں آئیں گے جہاں دھندے ہی دھندے کمیاں ہی کمیاں کھچر اور کھوتا بن کے چھوٹی عمر سے کمانا شروع کرے کیونکہ گھر میں کمیاں ہیں بہنیں بیٹھی ہیں ودھوا ہو گئی ہیں مقدمے کر رہی ہیں ماتا پتا دونوں کو بیماریاں لگی ہوئی ہیں اور ہو گئی سارے ایسے ہوتے رہو مرے نہ ہو گئے ایک ہی بوٹ بڑا سبستان کرے اگر کیلے کی جڑ میں جائے تو کیا بنتا ہے مشر کپور اگر سکی کے روح جائے کیا بنتی ہے موتی ہے اور اگر گرم تبے پر پڑے تو کیا بنتی ہے بخارا ایسے ہی جلدی جیو اگر کرا کرے مارے کھارے اور برا کھائے برا بولے دکھ دے تو برباد کر دے یہ جلدے جو مر کر زندوں میں آئے درندوں پرندوں سے تین گتیاں ہوتی ہیں بھی تین گتیاں نیک پرش بھگوان کر بھجن کرتے ہوئے نیک کرانے میں آ جاتے اور صاحب کا بچ کے زور سے وہ مقصود کی سمت نکل گئے ایسے جی مکت ہو گئے اور باقی اہل کردار میں لے اور وہ درندوں درندوں زندوں پھل
الگ الگ ڈھنگ دیجیے. گندے کرم کر کے تو جی بہت پچھتا ہے پر بھلے کرم کر کے کبھی نہ پچھتا. بھجنا بھجنا یہ گندے جی وہ ہے جو کہ جو ہے سکامی ہے, اپنی بات پوری کرنے کے لیے انیکوں کا نقصان کرتی ہے, گلے کاٹتی ہے, مارتی ہے, اور ہماری کیا کا اپنی پیٹ کی بھوک دور کرنے کے لیے نہ سور چھوڑتی ہے, نہ کتے چھوڑتی ہے, نہ یہ مرغے چھوڑتی ہے, نہ مرغیاں چھوڑتی ہے, نہ یہ جو چھوڑتی ہے یہ پکشی, ان کو ہلاک جا رہے کھا جا رہے ہیں, اور اپنی پیاس بجانے کے لیے مار شراب اور جوتے اور جو ہے مد پدارتھ پتا نہیں کیا کا سیون کر رہی ہے, اور کتنوں کا گلے کاٹ کے اپنے سواد کو پورا کر رہی ہے. لے کر 20 لوگ تک آپ کا پیٹ بھرنا ہے تو 4 فٹ کی ایک کٹوری دال کافی ہے.
ہاں اگر میرے جیسے پرچارک بن کے انیکوں کا پیٹ بھرنا ہے اگر جو میرا حشر ہو رہا ہے وہ آپ دیکھیے جو میں کرا بازیاں کھا رہا ہوں پھر آپ کے سامنے ہے پرچار کے لیے تو بہت کچھ چاہیے اور اپنی بھوک نکالنے والے کے لیے تو بہت کچھ چاہیے سمجھی کہا کرتے تھے اگر کسی فوج کے ساتھ لڑنا ہے تو بڑے استر شستر چاہیے اور اگر اپنے آپ کو مارنا ہو ہاں اے اٹھا اے جا رام جا لو نام تو میرا پاور کر لو جائے دم گھٹیا مر جائے اپنے کو مارنا ہو تو ایک انگوٹھا کافی ہے اور ایک کو مارنا ہو تو کتنے استر شستر اور کتنی گولیاں اور کتنا ایمونیشن چاہیے ہاں بہت زیادہ اگر لڑائی کرنی میرے جیسے اگر آپ کے منوں کے ساتھ لڑائی کرنی ہے کتنی جانکاری چاہیے کتنے برس ہو گئے آپ کے منوں کے ساتھ لڑائی کرتے ہوئے مجھے اور کتنے کتنے ڈھنگ اختیار کر کر کے لڑائی کرے اگر اپنے آپ کو سمجھانا ہوتا ہے آج چلو کی کافی ہے صرف اتنا ہی کافی ہے بس ضرور بچے اپنے یہاں رنگ میں رہے ہن مہاراج جی کے نیک مرے کیسے نیک مرے جیسے بھگوان نے کہا پوری طرح کافی ہے کافی بس اور دوسری طرح بھگوان جی کھا رہے تھے وہ بس کم بات ہے جو بھگوان جی کے ساتھ نہیں جڑتے تو منمانیاں کرتی ہے اپنی واسطوں کے ساتھ جڑتے ہیں بھگوان کی طرح ٹھیک ہے ان کا پرنام دیکھو ذرا ان کے واسطوں کے ساتھ جڑتے والوں کا پرنام کیا ہوگا کتنے دلیل خراب اور برباد ہوتے ہیں ان کے لیے بھگوان نے سونے میں جائے کے بیچ میں جا کے نہیں اخیر میں جا کے کہا ہم بے حساب ان کو دے دیتے ہیں اس سے بڑھ کے بھگوان کیا کہیں گے بھگوان بے حساب ان کو دے دیتے ہیں